मैजिक के साइंस क्या हैं? ब्लैक मैजिक, विच क्राफ्ट, ये चीज़ हो गई है। एक ये कि बंदे का मूड बहुत ऑफ रहता है, मूड स्विंग्स बहुत होते हैं। अच्छा, अब ये जो मैं साइंस बता रहा हूँ ना, कुछ लोग जल्दबाजी करते हैं, वो एक दो साइंस पकड़ते हैं और कहते हैं हम पे कंफर्म जादू है। मूड स्विंग्स की वजह ब्लैक मैजिक के अलावा ये भी हो सकती है कि साइकोलॉजिकली आप डिस्टर्ब हैं, फ्रस्ट्रेटेड हैं, कोई स्ट्रेस आया हुआ है, और ईमान में कमी भी मूड स्विंग्स की रीज़न होती है। तो ज़रूरी नहीं मूड स्विंग्स का मतलब है जादू ही हो गया आप पे। इट इज़ वन ऑफ द साइन। इसको कंबाइन करें बाकी साइन से। एक साइन कि आपको बैठे बैठे स्मेल आए बिला वजह, जलने की बू आए, अजीबोगरीब पखाने की गंद की स्मेल आए, यानी यू डोंट फील एट ईज। Number 3, you like to be in a very filthy state. You don't like to take baths. You don't like to wash your, hair. You don't like to brush your teeth. You don't like to, you're always in that filthy state. जैसे जनाबत की हालत के बाद बंदा नहाए ही ना और गंदा गंदा रहना पसंद करे, उसके नाखून बढ़ रहे हैं, दांत नहीं साफ किए, मतलब गंदगी पसंद है। अब कोई समझेगा मैं गेमर्स की बात कर रहा हूँ तो बहरहाल गेमर्स पे अल्लाह रहम करे। लेकिन खैर, मैं आपको बताना ये चाह रहा हूँ कि वो लोग गंदगी पसंद किया करते हैं। ये वन ऑफ द साइंस है कि दे आर अफ्लिक्टेड बाय विच क्राफ्ट। वन ऑफ द साइंस, जरूरी नहीं ब्लैक मैजिक ही है कंफर्म, वन ऑफ द साइंस। स्पेशली अगर एक बंदा पाक साफ रहना पसंद करता था और अचानक गंदगी पसंद आने लग जाए उसे। ओके, नंबर 4, 3 बता दी मैंने आपको कि एक तो ये कि आपको बहुत ज़्यादा गंदगी पसंद हो, एक ये कि आपको स्मेल आने लगे, एक ये कि आपको नाइटमेयर्स बहुत ज़्यादा आने लगे, मोजी जानवर नज़र आने लगे, शेर, सांप जो आपको अचानक खाने आ रहा है, वगैरह वगैरह, और आप अपने आप को हाइट से, बहुत ज़्यादा हाइट से गिरते देखें। ये साइंस वन ऑफ द साइंस है। और भी रीज़न हो सकती हैं इन नाइटमेयर्स की, ठीक है। और इसके बाद ये कि मूड स्विंग्स भी मैंने बताया था। यस, अचानक से मूड स्विंग्स होने लगे, रवैया ख़राब होने लगे लोगों के साथ। फिर ये कि फिजिकल सिम्टम्स, कट्स लगें बॉडी पे बिला वजह, सोकर उठें कट लगा हुआ है, बर्न्स के निशान, सोकर उठें। बट दिस कुड हैव मेडिकल रीजंस एज वेल, बट ऑब्वियसली आपने सारी चीज़ों को कंबाइन करना है। और फिर अचानक से बंदा एंटी सोशल हो जाए, ये भी एक साइन होता है। इंसान का नेकी करने का दिल ना करे। ये बहुत सी चीज़ें जब कंबाइन होती हैं तो देन यस, राकी ये कहता है, जो स्पिरिचुअल हीलर है राकी कहते हैं उसे, कि मे बी दैट पर्सन, मे बी, अभी भी मे बी दैट पर्सन इज अफ्लिक्टेड बाय ब्लैक मैजिक। लेकिन जब एक राकी केयरलेसली किसी को एक दो बातें सुन के कह देता है ना कि आप पे काला जादू है, तो वो बहुत बड़ा जुल्म कर रहा है। वो बेचारा पहले ही डरा हुआ है या बेचारी पहले ही डरी है, उसको आप और डरा रहे हैं कि कंफर्म जादू है, तो उसने मुकाबला ही करना छोड़ देना, शैतान को और मौका मिलना उस पर हावी हो जाना। इसलिए यू हैव टू बी वेरी केयरफुल कि वाकई है कि नहीं है। अल्लाह से ये जन रखें कि नहीं हो सकता, बात ख़त्म। जो मर्जी साइन आ रहे हैं। व्हाट अबाउट सोल्यूशन? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो शख्स सुबह, अगर किसी को हो गया, 7 अजवा डेट्स खाता है नाश्ते में सुबह निहार मुंह, उसको ब्लैक मैजिक अफ्लिक्ट नहीं कर सकता। सूरह अल बकरा की तिलावत, सूरह अल बकरा घर में चलाना, ब्लैक मैजिक कैन नॉट अफ्लिक्ट यू। मोबिज़तैन, कुल हुवल्लाहु अहद के साथ सूरह इखलास और मोबिज़तैन, ये 3 बार सुबह फजर के बाद, 3 बार शाम, असर से पहले, असर के बाद और मगरिब से थोड़ा सा पहले, ब्लैक मैजिक अफ्लिक्ट नहीं कर सकता। इसी तरह बेरी के पत्ते, उनसे नहाना होता है 7 दिन बेरी के पत्तों से। सूरह फातिहा बहुत इंपॉर्टेंट है। बेरी के पत्तों को ना पानी में मिक्स करके, फिर जब वो पानी में मिक्स होते हैं उनसे फिर नहाना होता है, ये भी इलाज है हदीस के मुताबिक। सूरह फातिहा बहुत बड़ा इलाज है। अजान देना उसके कान में, अजान सुनना, ये बहुत बड़ा इलाज है। रुकिया शरिया, मिशारे लफासी का क्लिप है यूट्यूब पे, रुकिया शरिया सुनना, रुकिया करना। बंदा खुद भी अपने ऊपर रुकिया कर सकता है, चाहे वो दुनिया का सबसे बड़ा गुनाहगार है फिर भी कर सकता है। ये झूठ है कि मैं बहुत बड़ा गुनहगार हूँ मैं रुकिया नहीं कर सकता, बिल्कुल कर सकता है। किसी से भी करवा सकता है, नेक आदमी से खुद भी कर सकता है। रुकिया शरिया की बात कर रहा हूँ, जब दुआएं पढ़नी होती हैं और वो अस्कार जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए। तो ये कुछ क्योर हैं ब्लैक मैजिक के, प्रूवन फ्रॉम द सुन्ना। बाकी कुछ लोग रिडिकुलस चीज़ें करते हैं,
سرکل بناتے ہیں, اس میں کھڑا کرتے ہیں, عجیب و غریب چیزیں دکھاتے ہیں آپ کو, تعویذ دے دیتے ہیں, وہ ساری چیزوں سے دور رہیں. لوگ کو بھی پتہ ہے عادت ہو گئی ہے, لوگ اس راکی کو نہیں سمجھتے اچھا جو ذکر اذکار پڑھنے کو دے, یا صفائی کا حکم دے, یا نماز پڑھنے کا حکم دے, یا کچھ تلاوت کرنے کا کہے. لوگ اس کو اچھا نہیں سمجھتے, لوگ کہتے ہیں انکمپیٹنٹ ہے. لوگوں کو پتہ ہے کون سے والا پسند ہے, جو تعویذ دے, جو شارٹ کٹ دے, جو کوئی پڑیا دے, جو کوئی پانی میں جو ہے نا وہ تھوکیں پھینک کے آپ کو پانی دے کے یہ میں نے تمہارے لیے پانی دم کر کے رکھا ہے, یہ پیو. لوگوں کو وہ پسند ہے کہ لوگوں کو نا ذرا نظر آتا ہے کہ یار اس نے مجھے کوئی چیز دی ہے. حالانکہ سب سے بہترین یہ کہ آپ پاک صاف رہیں, آپ نماز کا اہتمام کریں, آپ جو ہے وضو کی حالت میں رہیں, آپ قرآن کی تلاوت کثرت سے کریں, آپ صبح و شام کے اذکار کریں. وہ ہم نے کرنے نہیں ہیں, اور باقی ساری چیزیں گند بلا ہم نے جو ہے وہ کرنا ہے. جو فضول قسم کی چیزیں وہ ایڈوائسز ہمیں دیتے ہیں, بہت جہالت ہے. اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم فرمائے. تو یہ جو میں نے ساری بلیک میجک کے بارے میں کچھ باتیں آپ سے ڈسکس کی ہیں, ہمارے معاشرے میں انفارچونیٹلی بلیک میجک بہت مسکنسیپشنز بھی ہیں, اس کے حوالے سے بہت زیادہ رائج بھی ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں, یہ والی آیا کہ اللہ باذن اللہ, جب تک اللہ نہیں چاہے گا کچھ نہیں ہو سکتا. اگر بلیک میجک نے آپ کو کینسر کی طرح ایک بیماری کی طرح ہٹ کرنا ہے تو کرنا ہے, اس کا پھر علاج ہے, وہ پھر اللہ تعالیٰ سے آپ دعا کریں گے. لیکن میجورٹی میں آپ کو حتمی طور پہ رسپانسبلی کہہ رہا ہوں, نفسیاتی مسئلے ہوتے ہیں, اور ان مسئلوں کو یہ فیک عاملز اور پیر اور یہ بابے اور یہ فراڈی قسم کے جو راکی بیٹھے ہوتے ہیں, یہ مزید آپ کو ذہنی طور پہ پریشان کر کے مزید ذہنی مسائل آپ کے بڑھاتے ہیں. انسان یہی سمجھتا رہتا ہے کہ مجھ پہ جادو ہے, جبکہ وہ کوئی سائیکولوجیکل ایشو ہوتا ہے. اس لیے بی اسٹرانگ, اپنے ذہنی مسئلوں کو حل کریں, اپنے گھروں کے ماحول کو ٹھیک کریں. گھروں کے ماحول ٹھیک کرنے نہیں ہیں, ایک دوسرے کو بلیم گیم بھی کرنی ہے, ایک دوسرے کے ساتھ سخت رویہ بھی رکھنا ہے, اور اس کے بعد کچھ ذہنی مسائل پیدا ہو جائیں ایک دوسرے کے سخت رویوں کی وجہ سے, بلیم گیم کی وجہ سے, بیڈ انوائرمنٹ کی وجہ سے, اور ایک عجیب سے کلچر کی وجہ سے کچھ ذہنی مسائل پیدا ہے, تو پھر ہم جادو پہ الزام ڈالتے ہیں. ہم کہتے ہیں جادو ہو گیا اس پہ, یہ چیخنے چلانے لگا, یہ تو ایسا نہیں تھا. وہ اس لیے چیخنے چلانے لگا ہے, چیخنے چلانے لگی ہے کیونکہ آپ نے اسے پاگل کر دیا. اپنی حرکتیں دیکھنی نہیں ہے, گھر کا ماحول دیکھنا نہیں ہے, اور الزام جادو پہ دے دینا. تو یہ بھی ایک بہت بڑی مسٹیک ہوتی ہے. خدا کے لیے گھروں کا ماحول ٹھیک کریں, خدا کے لیے رویے ٹھیک کریں, اپنے ایشوز کو سولو کریں, ریلیکس رہا کریں. شیطان ہمارا ایک اور مسئلہ ہے, ہم ہر وسوسے کو انٹرٹین کرتے ہیں. مجھے کاؤنسلنگ کیسز آتے ہیں, وسوسے شیئر کر رہے ہیں مجھ سے, میں کہتا ہوں یار یہ وسوسے انہیں چھوڑ دو. وہ بار بار شیئر کرتے ہیں, بار بار شیئر کرتے ہیں. اتنا گرپ دے دیا آپ نے شیطان کو اپنے مائنڈ پہ, اتنا ہولڈ دے دیا کہ وہ آپ کے مائنڈ کے ساتھ کھیل سکتا ہے. کوئی بھی وسوسہ ڈالتا ہے, آپ شیئر کرتے ہیں, آگے آپ ڈر جاتے ہیں. وسوسوں کو جھٹکنا ہوتا ہے, اوور تھنک نہیں کرنا ہوتا ہے. اعوذ باللہ پڑھیں, بات ختم. وسوسوں میں آتے رہیں گے, ذہنی طور پہ مارے جائیں گے, سائیکولوجیکلی ختم ہو جائیں گے آپ. تو ریممبر دس, if you want to be safe from magic, you have to be psychologically strong. Okay? So moving on, انشاءاللہ 2 آیات اور پڑھ لیتے ہیں. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقُوا لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. اگر یہ لوگ صاحب ایمان متقی بن جاتے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہترین ثواب انہیں ملتا اگر یہ جانتے ہوتے. توبہ کر لیتے, متقی بن جاتے, میجک سے دور رہتے تو اللہ کی طرف سے ثواب بھی ملتا, اور اللہ تعالیٰ انہیں بہترین اجر بھی دیتا اگر یہ جانتے ہوتے. So whoever is involved in such things, اس کے لیے تلقین ہے کہ اللہ سے توبہ کرے اور تقوی کی طرف آئے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم. ایک بات کلیئر کر دوں, میجک صرف وچ کرافٹ نہیں ہے. میجک ایسٹرالوجی بھی ہے, نیورولوجی بھی ہے, اور فارچون ٹیلنگ بھی ہے. سو بیویئر آف ہاروسکوپس. میجک ضروری نہیں کہ چیزیں اڑتی نظر آئیں اور ایول سی چیزیں ہوتی نظر آئیں, یہ بھی میجک کا ہی برانچ ہے. یہ 3 جو میں نے سائنسز کا نام لیا ہے, اس لیے توبہ کریں اللہ سے. اگر آپ ہاروسکوپ فالو کرتے ہیں, آپ قسمت کا حال پڑھنے والے ہیں یا بتانے والے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس نے
یہ پریکٹس کیا، فلیسا منی، وہ میرے میں سے نہیں ہے. جو فارچون ٹیلنگ کرتا ہے وہ میرے میں سے نہیں ہے. قیامت والے دن حوض کوثر سے پانی نہیں ملے گا آپ کو اگر آپ ان چیزوں میں انوالوڈ ہیں. آپ کو تو فرشتے دھتکار دیں گے، کہیں گے اللہ کے نبی یہ تو آپ کے کہنے کے باوجود ہاروس کو فالو کرتا تھا، کرتی تھی، اس کو کس چیز کا پانی ملے گا، اس کو کس چیز کی سفارش ملے گی. بات اس نے ایک نہیں مانی آپ کی اور آج پانی پینے آ گئے. اس لیے بی ویئر، اٹس ویری سیریس میٹر اپنی نبی کی سنت کو پکڑنے.